तेरी रहमतों का दरिया सरेआम चल रहा है, मेरी बात बन रही है, मेरा काम चल रहा है। या रसूल अल्लाह तेरी नात पढ़ते रहना मेरी जिंदगी का हासिल, बस तेरे नाम की बदौलत मेरा नाम चल रहा है, बस तेरे नाम की बदौलत मेरा नाम चल रहा है। तारे के उड़ीक दे वो फुटी चिड़िया बोलिया दुरे यतीम आया कबा मैं किया टकिया बुतज गे जा मक्के विच नबी करीम आया वो तो हाजरा वल जुल्फा हलीम आया मैं कदम मंजूर फरिश्तियां ने देखण पुत्र नो इब्राहीम आया पेश करना चाहना फरमाओ। किबला रिजवी साहब का हुक्म है तो वही ना समाज फरमाइए। मेरे नबी ने इतना नवाजा, पढ़िए मेरे नबी ने इतना नवाजा, मेरे नबी ने इतना नवाजा, झुक गया सर झुकराने में, बोलो मेरे नबी ने इतना नवाजा, ने इतना नवाजा, झुक गया सर शुकराने में, लम्हा लम्हा गुजरा मेरा उनकी नात सुनाने में, लम्हा गुजरा मेरा, लम्हा गुजरा मेरा उनकी नात सुनाने में, बोलो मेरे नबी ने नवाजा, मेरे नबी ने इतना नवाजा। बरसों बीत गए हैं आका इस उम्मीद पे बैठा हूँ, आपका एक दिन आना हो
خدا آپ کا ایک دن آنا ہوگا میرے بھی کا جانے میں آپ کا ایک دن آنا ہوگا آپ کا ایک دن آنا ہوگا آپ کا ایک دن آنا ہوگا کوئی زبان خاموش نہ ہے بلند آواز ہے آپ کا ایک دن آنا ہوگا آپ کا ایک دن آنا ہوگا میرے بھی کا جانے میں صبح سویرے ٹر جاوی حبیبی یا رسول اللہ تو اٹک ذرا جا اج دی رات اے کلی مست ملنگا دی آقا عرش بنا جا اج دی رات بولو آپ کا ایک دن آنا ہوگا آپ کا ایک دن آنا ہوگا آپ کا ایک دن آنا ہوگا یقیناً آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر ہو جائے چراغا یا رسول اللہ بولو آپ کا ایک دن آنا ہوگا آپ کا ایک دن آنا ہوگا آپ کا ایک دن آنا ہوگا میرے بھی کا جانے میں کوئی جا آخو کمل پوشتا ہی حل سونیا اسی بے حال ہو گئے اگے لوگ سانو تانے مار دے سن ہن تے اپنے وی یار نال ہو گئے کدو دید دا خیر تسا پاونا روتیا دے کئی سال ہو گئے ہن تے کرم سردار نو چاہیے اریا کر دیا دے چٹے وال ہو گئے آپ کا ایک دن آنا ہوگا آپ کا ایک دن نا ہوگا آپ کا ایک دن آنا سنو ربائی تختہ والیا کیت دے شہر یارا کوئی خان خانہ تیرے تلدہ نہیں تو آیا تے ہوئے نے آباد چکے تیرا کرم سائیاں سن پلدہ نہیں والیا خطرہ کوئی بھی سرات دے پلدان لکھی بار سردار بمبار دائے تیرے جوڑے دی نوک دے ملدان بولو آپ کا ایک آنا ہوگا آپ کا ایک دن آنا ہوگا میرے بھی کا جانے میں رات پوے تے بے دردان نیند پیاری آوے درد مدان طلب سجڑ دی ستے آیان جگاوے آپ کا ایک دن آنا ہو
کائی کی دن نہ آگا میرے بی کشانے میں میرے نبی نے اتنا نوازا میرے نبی نے اور سنیے تھوڑی تھوڑی پیتا رہوں گا تھوڑی تھوڑی پیتا رہوں گا کب تک تیری محفل سے میں خانہ ہی ڈال دیتا کہ میں خانہ ہی ڈال دیتا کہ آج میرے پیمانے میں خانہ ہی ڈال دیتا کہ میں خانہ ہی ڈال دیتا کہ آج میرے پیمانے میں اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا میں سجاتا ہوں سرکار کی محفلیں مجھ کو ہر غم سے رب نے بری کر دیا میں خانہ ہی ڈال دیتا کہ میں خانہ ہی ڈال دیتا کہ آج میرے پیمانے میں خانہ ہی دیتا کہ تصور میں اگر آتے تمہارا کیا بگڑ جاتا تمہارا پردہ رہ جاتا ہمیں دیدار ہو جاتا بولو میں خانہ ہی ڈال دیتا کہ میں خانہ ہی ڈال دیتا کہ آج میرے پیمانے میں کیسے اپنی نظر کے جام پلا کر اپنی نظر کے جام پلا کر ہم سب کی پیاس بجا ساقی ساروں کی بھیڑ لگی ہے میں ساروں کی بھیڑ لگی ہے آج تیرے میں خانے میں خاروں کی بھیڑ لگی ہے میں خاروں کی بھیڑ لگی ہے آج تیرے میں خانے میں رب کا ہے احسان نیازی رب کا ہے احسان نیازی اور یہ عنایت ہے جیون گھڑیاں بیت رہی ہیں جیون گھڑیاں بیت رہی ہیں دید کی ریت نبھانے میں میرے نبی نے اتنا نوازا یہ جملہ جھوم کے پڑھیے بلند آواز میرے نبی
نبی نے اتنا نوازا میرے نبی آپ ذرا کے ذرا پڑھیے میرے نبی نے اتنا نوازا میرے نبی نے اتنا نوازا جھک گیا سر شکرانے میں لمحہ لمحہ گزرا میرا ان کی ناد سنانے میں میرے نبی نے اتنا نوازا میرے نبی نے اتنا نوازا کرم جب آلِ عطا کا شریک ہوتا ہے بگڑ بگڑ کے ہر ایک کام ٹھیک ہوتا ہے بولو میرے نبی نے اتنا نوازا میرے نبی نے اتنا نوازا میرے نبی نے اتنا نوازا جھک گیا سر شکرانے میں لمحہ لمحہ گزرا میرا ان کی نعت سنانے میں میرے نبی نے آخر تے چار پنج شیر حضور عرفے کھڑی حضرت میاں محمد بخش رحمت اللہ تعالیٰ دے اس پنڈ چ میں بہت واری آیا پر میرا دل کر رہا ہے نئے انداز ہے تدفین صاحب رحمت اللہ علیہ کلام تو سلام ایک مرتبہ کہہ دے بلند آواز نہ سبحان اللہ ذرا ذوق نہ کہہ دے سبحان اللہ اگے میں ہمیشہ پہاڑی انداز کے اندر حضور عارف کامل دا کلام پیش کردا لیکن چونکہ گلا میرا ساتھ نہیں دے رہا اس واسطے میں موقع نو غنیمت جان دے آیا میں اج تانو پیر بھی انداز ادبی صاحب رحمۃ اللہ علیہ دا کلام پیش کرنا سماعت فرماؤ اول حمد سنا الہی جو مالک ہر ہر دا اس دا نام ستارن والا ہر میدان نا ہے دا رحمت دا دریا الہی ہر دم بغدا تیرا جے ایک قطرہ بخشم نو کم بن جاندا میرا جے ایک قطرہ بخشم نو کم بن جاندا میرا
سجنے میرے پر تیری رحمت واللہ بلے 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 دیوے کا تیری رحمت واللہ بلے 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 اور پھر سنو وڈیاں میرا والیا سایا رب غریب نواز اپنے فضل کرم کی کھولی رحمت دا دروازہ اپنے فضل کرم کی کھولی رحمت دا دروازہ میرے لیے شیر املا والے لنگ لنگ جاندے املا والے لنگ لنگ جاندے کون چڑھاوے میں رحمت تیرے ہاتھ پھڑاوے میں پار چڑھا جے رحمت تیرے ہاتھ پھڑاوے میں املا والے لنگ لنگ جاند غافل ووت خاند ڈبن نہ دین محمد بچا او کامل پیر جنا دے دپن نہ دین محمد بچا کامل پیر جنا دے فضل ہنگ پھٹیاں دے جڑ کے کتے جنت جان محمد لڑ چنگیاں دے لگ کے جان محمد لڑ چنگیاں دے لگ کے تیا فرما دے کنا باجو سننے والا کہیے نا سبحان اللہ
خدا ہے بن نینا یارا ہر کلام کرندا نہ اس پائی پینا سکمانا ایک جڑی جنیا عاشق ہو تو اس سونے تے جس یہ شکل بنائی اس سونے پہ جسے شکل بنائے دنیا تے سکھ پاندا جڑا دعواں کراں دا سانجا اکو پاسا رکھ لے ہیرے یا چھڑے یا رانجا رضوی صاحب نے حکم فرمایا کہ پاڑی چلو دو چار ٹرائی کر دیا کوشش کہہ دے سبحان اللہ ذرا اور برکت واسطے کہہ دے سبحان اللہ آج زمان ذرا دھیان کرو میرا ہاں فرمند نے چو جنا دے چو جنا دے موتی ہووے او کد چو دے دانے رب جنا رب جنا راضی ہووے دیندا رزق سگارے تے فرماند نے اک نام جی تم محبت نہ سبحان اللہ نہ آخیا تو آخری شیر کہہ دو سبحان اللہ ذرا ادھر بھی آواز آئے ماشاء اللہ آ فرمند نے ایک نانو تو ایک نانو تو اتنا ایک نانا کا ایک نانا کا اتنا دیوے بس بس کر زبان ایک نانا تو کچھ نہ دے خالی جان جہانوں
جان جہانو تے پھر مرشد دی بارگاہ تے اپ پیش ہوندے آپ فرماندے نے تر مرشد دا ہائے کہہ دے ذرا سبحان اللہ رش تو بنا لیا زور اگے بڑھتا ہے تر مرشد دا خانہ کعبہ تر مرشد دا در مرشد دا خانہ کعبہ حج ضروری کریے تقوی رکھ محبوبا والا چل دوارا ملیے تے پھر آپ فرماندے نے ایک گناہ ایک گناہ بطور پیغا آپ فرماندے نے ایک گناہ میرا مات او نکالا لکھ گناہ میرا مرشد ویکھے پردے پاون والا لکھ گناہ بولو لکھ گناہ میرا مرشد ویکھے پردے پاون والا میں سدا بہار اس باغے کدی خدا نہ آوے مومن فیض ہزارہ تائیں ہر بھکا پھل کھاوے اور ایک شیر جڑا کہ عارف بلا نے میرے ہاتھ لکھے خشک جنہ قدر نہ میرا اس نے سب لے آئیاں میں گلیاں دا روڑا کوڑا میل چڑھایا سائیں یار زندہ صبح باقی پھر کریلا نے موقع دیتا السلام علیکم